through one of his dreams or something like that, something unique to inspire the youth. Just repeat that question. Would you be able to send us, give us insight to Khwaja Gharib Nawaz's, one of his dreams or something for the youth? Okay, inshallah. Keep watching the program. I'll put that question to the panel today. Inshallah. Jazakum. Ji Shah Sahib Qibla. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहजाद भाई, ये सवाल जो है इसके लिए थोड़ा सा हमें ये देखना पड़ेगा कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन रहमहुल्लाह आप 537 हिजरी में सिजस्तान जो खुरासान के अंदर एक इलाका ईरान का था, उसके पुराना जो खुरासान कहलाता था, उसके अंदर एक कस्बा संजर उसको कहते, उसमें आपकी विलादत हुई है 537 हिजरी में जी। और आपके वालिद हज़रत सैयद ग़ियासुद्दीन हसन हैं और ये हुसैनी सादात से हैं, जैसा कि हमारे अल्लामा हाफिज़ मोहम्मद अकील साहब ने अभी बयान किया था कि जैसे हुज़ूर गौस पाक सरकार के वालिद हसनी हैं, वालदा हुसैनी हैं जी, हुसैनिया हैं जी। इस तरह हज़रत गरीब नवाज़ वो हैं जिनके वालिद हुसैनी हैं और वालदा हसनिया हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। ये भी हसनी हुसैनी सैयद हैं, लेकिन हुसैनी हसनी हैं, मतलब इनके वालिद सैयद ग़ियासुद्दीन जो है वो हुसैनी सैयद हैं, ठीक। वालिदा हसनिया हैं। हज़रत इमाम हसन पाक की 16वीं पुश्त में आप हज़रत मौला अली शेर खुदा करम अल्लाह ताला वजहुल करीम से आपका शजरा नसब मिलता है जाके, ठीक। सैयदना इमाम मूसा काज़िम बिन इमाम जाफ़र सादिक की औलाद से हैं आप। अच्छा, अर्ज़ करने का ये गुजारिश करने का मकसद था कि थोड़ा सा हमें माहौल पता चल जाए कि कितना अरसा आपने तबलीग फरमाई। ठीक। 537 हिजरी से आपने 633 हिजरी तक इस दुनिया में यानी दार फना में आपने गुजारे हैं। 537 हिजरी आपका साल विलादत है और 633 हिजरी आपका साल वफात शरीफ है। 6 रजबुल मुरज्जब को 633 हिजरी में आपका विसाल शरीफ हुआ अजमेर शरीफ में, जो कि शुमाल हिंदुस्तान के अंदर है। अच्छा, हिंदुस्तान के अंदर है, राजस्थान के करीब, शुमाल का मैं लफ्ज़ शायद ज़ायद बोल गया हूँ। राजस्थान जो सूबा है उसके अंदर अजमेर जो शहर है मशहूर मारूफ आपकी वजह से मशहूर है, वहाँ आपका विसाल शरीफ हुआ। ये उम्र मुबारक जो है ना ये बनती है 96 साल, यानी 1 सदी तक आप जीते रहे। इस दुनियावी हयात आपकी 1 सदी तक 96 साल तक आपकी हयात मुबारक थी। इसमें तहसील का दौर भी है और तहसील में कमाल के बाद रियाजत व मुजाहिदा के बाद आपकी तबलीग का दौर भी है, जिसमें कि फैज़ान को आपने तकसीम फरमाया। सबसे पहले तो ये बात है, सबसे ज्यादा काम जिन बुजुर्गों का आज तक मशहूर मारूफ है, अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मर्जी से कुदरत कामला से उनको उम्रें बहुत दी हैं। हुजूर गौसे पाक सरकार की 91 साल उम्र थी, हजरत गरीब नवाज की 96 साल उम्र थी। तो हजरत गरीब नवाज ने हुजूर गौसे पाक का ज़माना अक़दस भी पाया है, यानी तकरीबन आपकी उम्र मुबारक 30-35 साल की थी जिस वक़्त के हुजूर गौसे पाक अभी हयात थे। हजरत गरीब नवाज हिंदुस्तान तशरीफ लाए अपने मशाइख किराम के हुक्म से, और हजरत दाता गंज बख्श अली अजमेरी जो आपसे बहुत पहले हिंदुस्तान में तशरीफ ला चुके थे, 5वीं सदी के अवाइल में आप हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान में तशरीफ ला चुके थे। अच्छा, इस्लाम हिंदुस्तान में हजरत गरीब नवाज की तशरीफ आवरी से पहले का आया हुआ है, बहुत पहले मोहम्मद बिन कासिम के दौर से, और फिर हजरत ख्वाजा साहब हजरत दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह से भी पहले यहाँ बुजुर्ग तशरीफ लाए थे। हजरत शेख इस्माइल लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र आता है तारीखों में, इनसे पहले मीरा हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र आता है कि ये हस्तियाँ हजरत दाता साहब से भी पहले तशरीफ लाई हैं, और दाता साहब जो हैं इनका तकरीबन 1.5-2 सदियाँ पहले ये हजरत गरीब नवाज से यहाँ तशरीफ फरमा थे। अच्छा, दावत इस्लाम का काम शुरू हो गया था, लेकिन हजरत गरीब नवाज का रूहानियत के अंदर रुतबा ये है कि हजरत ख्वाजा उस्मान हारवनी रहमतुल्लाह अलैह जो आपके शेख हैं, आपने ये फरमाया था कि जब हिंदुस्तान में दाखिल हो तो कस्बा लाहौर जो है, शहर लाहौर,
اس وقت کہتے تھے قصبہ لاہور ملتان کے مضافات میں، ٹھیک، یعنی ملتان بڑا شہر تھا اور لاہور کو اس کا ایک مضافاتی شہر کہتے تھے، کہ وہاں جب آپ تشریف لے جائیں تو وہاں علی اجویری، علی بن عثمان الاجویری کا مزار ہے، وہ ہندوستان کی کنجی فتوحات کی ان کے ہاتھ میں ہے، ٹھیک، تو آپ وہاں پہ پہلے اجازت لے لیں، جب آپ کو اجازت ہو جائے گی تو پھر آپ کے لیے فتوحات ہی فتوحات ہے۔ ٹھیک، تو آپ 40 روز تک حضرت غریب نواز نے حضرت داتا سرکار کے قدموں میں چلہ کیا ہے۔ اس وقت بھی لاہور شہر میں داتا صاحب کے قدموں میں حضرت خواجہ غریب نواز کی وہ چلہ خانہ، وہ کمرہ آپ کا آج تک بھی موجود ہے، اور وہ خاص و عام اس کی زیارت کرتے ہیں جو بھی وہاں حاضر و زیارت کا شرف حاصل کرتا ہے۔ جی، اچھا، حضرت غریب نواز کو جب یہاں سے اجازت ملی، کیا ملا اس کے لیے زیادہ تفصیل کی ضرورت نہیں، صرف اتنی بات آپ جان لیں کہ جس وقت آپ وہاں سے اٹھے ہیں تو ایک شعر تھا آپ کی زبان پر، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناقصاں را پیر کامل کامل آرا رہنما۔ اس میں آپ نے کیفیت بتا دی کہ فیض عالم نے مجھے عالم بخش دیا ہے، یعنی گنج بخش فیض عالم، جی جی، کہ یہ خود ان کی ذات فیض عالم ہے، سبحان اللہ، ایک جہان کو دینے والی، اور مجھے بھی انہوں نے خزانے بخش دیے ہیں، اور یہ ناقصوں کے لیے بھی پیر کامل ہیں، اور کوئی اگر خواجہ عثمان ہارونی نے کسی کو کامل کر کے یا شیخ ابراہیم قندوزی کی دعائیں لے کر کو کامل بن کے بھی آیا ہے نا، تو کامل کے لیے بھی یہ رہنما ہے، واہ، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کہ ان کی منزل کامل تک رک جاتی ہے، بلکہ کاملوں کو بھی اس سے اوپر کے درجات میں پہنچا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، تو دیکھیے جس سے جو کام رب تعالیٰ نے لینا ہے اس کے مطابق ہی اس کے موافقات ان کو پیش آتے ہیں۔ تو خواجہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ منتخب تھے، ہندوستان کی جاگیر جو ہے نا، ایمانی فضا جو ہے، رب تعالیٰ نے آپ کی تبلیغ کے حصے میں لکھی ہوئی تھی۔ حضرت ایک کال میں لے لوں اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ مسز عرفان کافی دیر سے لائن پر ہولڈ ہیں لندن سے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ تمام محترمہ حاضرین محفل کو میں سلام عرض کرتی ہوں۔ وعلیکم السلام۔ میرا پہلا سوال ہے کہ خواجہ اجمیر شریف غریب نواز، ان کے ساتھ جو غریب نواز لگتا ہے اس پہ ذرا تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے؟ ٹھیک ہے۔ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ خواجہ اجمیر شریف جو ہیں وہ کس عمر میں وصال کر گئے تھے؟ ٹھیک ہے، ابھی میں نے ابھی بتایا ہے شاہ صاحب نے، پھر دوبارہ 96 سال کی عمر میں وصال۔ اجمیر میں آنے کا اگر پوچھا ہو تو وہ بیان کریں گے، تو وصال کا تو لکھا ہے نا بھائی 500، ابھی بتایا میں نے 537 ہجری میں آپ کی ولادت ہوئی ہے اور 633 ہجری میں وصال ہوا، اور میں نے سالوں کا حساب کر کے بتایا کہ 96 سال کی عمر مبارک پائی آپ نے۔ او تھینک یو، جی، میں نے شاید نہیں سنا۔ 96 ایئر اولڈ تھے جس وقت آپ وفات پائی ہے۔ ماشاءاللہ 96 ایئر اولڈ تھے when he passed away from this world۔ جزاک اللہ۔ بہن اور کوئی سوال ہے؟ بہت شکریہ، مسز عرفان صاحبہ تھیں لندن سے۔ جی شاہ صاحب۔ اب یہ ہے کہ جو سوال آپ نے کیا ہے اس میں یہ بات عرض کرتا ہوں کہ سب سے پہلے اس میں نہ حضرت خواجہ غریب نواز کا ذاتی کمال ہے، جی، نہ داتا صاحب کا کوئی ذاتی کمال ہے، نہ حضرت غوث پاک کا کوئی ذاتی کمال ہے، ٹھیک ہے جی؟ یہ قدرت کاملہ ہے رب تعالیٰ کی، مرضی ہے اس کی۔ ہندوستان کے لوگوں کو ایمان اس نے بخشنا تھا، جس کو وہ چن چکا تھا کہ میں نے اسے ایمان دینا ہے، اس کو ہی دیا ہے۔ خواجہ صاحب نے کوئی ذاتی مرضی سے کافروں کو ایمان نہیں بخش دیا۔ لیکن لوگ یہاں پر یہ بھی کہتے ہیں نا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 90 لاکھ تو جو ہے وہ جو اس وقت کافر تھے ان کو تو نہیں مسلمان کیا، تو خواجہ صاحب نے 90 لاکھ کو کیسے پھر کر لیا ہے؟ یہ سوال بھی دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دراصل ایک منفی جو ذہن ہے نا، نیگیٹو اپروچ جس کو آپ کہتے ہیں، یہ اس کا کمال ہے، کیونکہ خواجہ معین الدین اجمیری سرکار کے سپاہی ہیں، جی، تو سپاہی کی فتوحات ہمیشہ بادشاہ کی فتوحات ہوتی ہیں۔ اس طرح تو یہ سوال بھی پیدا ہو سکتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بشارت دی گئی کہ فتوحات آپ کو ملیں گی، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، اور انا فتحنا لک فتحا مبینا، تو وہ فتوحات ایران کی یا روم کی جو مراد لی جاتی ہیں وہ تو آپ کے وقت میں تو ہوئی نہیں، وہ تو فاروق اعظم کے دور میں ہوئی ہیں، جی۔ تو فاروق اعظم کی فتوحات دراصل نبی پاک علیہ السلام ان فتوحات کا بیج آپ نے بو دیا تھا،